बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। 2 से 3 बहुत अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं। ये डेवलपमेंट्स मुस्लिम ममालिक से मुताल्लिक़ हैं। मुस्लिम ममालिक के जो ब्लॉक्स बने हुए हैं, जो ये बटे हुए हैं, इन डेवलपमेंट से मुताल्लिक़ हैं और इन्होंने एक बार फिर अमेरिका को इन्वॉल्व किया है अपने मामलात में, क्योंकि अमेरिका जो है वो ख़ुद जो डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी है उस पर अमल पैरा होकर इन ममालिक के मामलात में मुदाखलत करता रहता है, टांग अड़ाता रहता है। इनको हमेशा बांट के रखा है अमेरिका ने और इसमें वो सक्सेसफुल रहा है। अब इन डेवलपमेंट्स में ईरान इन्वॉल्व है, इनमें सऊदी अरब इन्वॉल्व है, इनमें लीबिया, यमन इन्वॉल्व है, इनमें यूएई इन्वॉल्व है, टर्की इन्वॉल्व है इसमें। और हमारी जो डिवीज़न है मुस्लिम ममालिक की, अल्लामा इकबाल ने कहा था कि मनफ़ात एक है इस कौम की, नुकसान भी एक, कुछ बड़ी बात थी होते जो मुसलमान भी एक। ये ना कभी पहले नज़र आया हमारे दरमियान इत्तेहाद, ना इकबाल ने इसे अपने इर्द गिर्द देखा अपने माज़ी करीब में, और फिर उसके बाद जो उनकी दूरअंदेश नज़र थी उसको ये नज़र आ रहा था कि आगे भी नहीं होगा और आगे भी अभी भी इसके आसार नहीं हैं। ट्रंप की वारंट गिरफ्तारी तो कुछ पुरानी बात हो गई, ये इस पर कुछ डेवलपमेंट्स हो गई। ईरान ने इसकी वजूहात बता दी, जनरल कासिम सुलेमानी, और फिर उसके बाद ये कहा गया है कि जब ट्रंप ऑफिस में नहीं होंगे, आउटगोइंग प्रेसिडेंट हैं, सेकंड टर्म के लिए इलेक्शन लड़ रहे हैं, तो जब वो नहीं होंगे ऑफिस में तो फिर उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। इंटरपोल को लिख दिया गया है। CNN ने दिलचस्प ये है कि इस मामले पर इंटरपोल का रद्द-ए-अमल मांगा है। इंटरपोल की जानिब से ये कहा गया है कि वो इस दरख्वास्त को ईरान की एंटरटेन नहीं करेगा। उसकी वजह इंटरपोल की जानिब से ये बताई गई है कि इंटरपोल नहीं एंटरटेन करता सियासी शख्सियात के हवाले से दरख्वास्तें, मजहबी शख्सियात के हवाले से, जो शख्सियात कौमियत के मामलात होते हैं उनसे जुड़ी हों, और फिर वो शख्सियात जो अस्करी हों, जो मिलिट्री से ताल्लुक़ रखती हों, उनके हवाले से इंटरपोल कार्रवाई नहीं करता, दरख्वास्तों को एंटरटेन नहीं करता। अमेरिका के जो नुमाइंदे हैं ईरान के लिए, ब्रायन हुक, उन्होंने इस पर रद्द-ए-अमल दिया। उन्होंने कहा कि ये पॉलिटिकल स्टंट है। अमेरिका में जो थिंक टैंक्स के लोग हैं वो ये कहते हैं कि ईरान में इंतखाबात आने वाले हैं, उन इंतखाबात से पहले ये एक सियासी शोबदाबाजी है, उसके सिवा कुछ नहीं है। और ब्रायन हुक कहते हैं कि अपने आप को आप मजाक उड़ाने के लिए पेश कर रहे हैं, ये एक बड़ी गैर संजीदा सी बात है। ईरान के लिए मामला सीरियस है। जनरल कासिम सुलेमानी ख़ातमी साहब के बाद दूसरी ताकतवर तरीन शख्सियत थे ईरान में, और पासदारान इनक़िलाब जो हैं उनके कमांडर थे। ईरान ने इस मामले पर एक शख्स सैयद महमूद मूसवी माजिद सज़ाए मौत सुनाई इसे, और ईरान का ये कहना है कि जो जनरल कासिम हैं और उनके साथी हैं उनके वेयर अबाउट्स की, वो कहाँ मौजूद हो सकते हैं, इनकी मुखबरी जो है वो अमेरिका के लिए इस शख्स की जानिब से की गई थी। और अब इस सूरत हाल में जो ईरान में या इस ख़ित्ते पर नज़र रखने वाले माहिरीन हैं, सऊदी अरब के, मुस्लिम ब्लॉक के, गल्फ़ के, वो ये कहते हैं कि ईरान के इस मूव का ट्रंप को फ़ायदा हो सकता है। सदर रूहानी तो अपने 2 टर्म मुकम्मल करके जा रहे हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो अपने सेकंड टर्म के लिए इलेक्शन लड़ रहे हैं। उनके इस मूव का सदर ट्रंप को फ़ायदा हो सकता है। जब ब्रायन हुक ने ये जवाब दिया है और ये कहा है कि ये गैर संजीदा सी कोशिश है, तो उस वक्त आदिल अल जुबैर के साथ वो मौजूद थे, सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारिजा। आदिल अल जुबैर ने भी कुछ ऐसी ही बात की, और सऊदी अरब इस मामले में अमेरिका के साथ खड़ा हुआ नज़र आ रहा है। एक तो ये मामला है, इस मामले के पॉलिटिकल इम्प्लिकेशंस हैं जो हमें आने वाले दिनों में नज़र आएंगे। दूसरी जानिब ये जो अरब मुल्कों का इत्तेहाद है, इस इत्तेहाद ने एक कश्ती पकड़ने का दावा किया है। इस इत्तेहाद का ये कहना है कि ये कश्ती यमन के हौसी बागियों के लिए मिसाइल्स की एक शिपमेंट लेकर जा रही थी, इसे पकड़ा गया है। और अमेरिका से अब इस कश्ती के पकड़े जाने के बाद अक़वाम मुत्तहिदा से अमेरिका से कुछ मुतालबात किए गए हैं। इनकी जानिब से कहा गया है कि ईरान पर जो 13 बरस की पाबंदियाँ थी वो अक्टूबर में ख़त्म हो रही हैं। ये पाबंदियाँ जो हैं वो वापस लगाई जाएं, वरना ईरान इस ख़ित्ते में बदमाशी करेगा।
وہ یہ کہتے ہیں کہ پہلے بھی اقوام متحدہ نے بھی یہ بات کی ہے، اینٹونیو گٹریس نے بھی یہ کہا ہے کہ جو میزائلز کے ٹکڑے ملے ہیں سعودی عرب پر ہونے والے حملوں کے بعد، وہ یہ ثابت کرتے ہیں کہ یہ میزائلز ایران کے تھے۔ اب یہ شپمنٹ پکڑی گئی ہے۔ یہ مسلسل امریکہ پر زور ڈالا جا رہا ہے، اقوام متحدہ پر زور ڈالا جا رہا ہے کہ ایران پہ مزید پابندیاں لگائی جائیں۔ ان پابندیوں کے باوجود بھی ایران اسمگلنگ کر رہا ہے اسلحے کی، تو یہ سلسلہ روکا جائے۔ عادل الجبیر نے کہا ہے کہ ایران نے یمن میں حوثی باغیوں کو اسلحہ تو دیتا ہے، لڑنے پہ اکساتا ہے، حالات بگاڑتا ہے، $1 بھی نہیں لگایا، جبکہ سعودی عرب کا کہنا ہے کہ ہم نے وہاں $14 بلین کا پیکج دیا ہے اس کو ریسٹور کرنے کے لیے، بحال کرنے کے لیے، ان کی اکانومی بہتر کرنے کے لیے۔ تو ایران جو ہے وہ صرف اور صرف یہاں باغیوں کو اکسا رہا ہے سعودی عرب کے خلاف۔ امریکہ یہ کہتا ہے، UAE یہ کہتا ہے کہ جو اس خطے میں امریکی مفادات ہیں، ایران پر یہ پابندیاں اگر نہ لگیں تو ان کو بھی نقصان پہنچے گا، تو اس لیے یہ پابندیاں ایران پر لگائی جائیں۔ اب ایران کے ہی بلاک کا ملک ترکی، ایک خط اور سامنے آیا ہے، یہ خط TRT ورلڈ نے دکھایا ہے۔ اس خط میں جو UAE کے سفیر ہیں انہوں نے امریکہ سے مطالبہ کیا ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ ترکی کو روکا جائے، امریکہ مداخلت کرے لیبیا کے معاملات میں براہ راست اور ترکی کو روکے، ورنہ ترکی جو ہے وہ لیبیا میں جاری خانہ جنگی میں اس صورتحال کو بگاڑ رہا ہے، اور یہاں جو ہے وہ عرب ملکوں کے لیے ترکی مشکلات پیدا کرے گا۔ ہم نے پچھلے کچھ دنوں میں دیکھا ہے کہ یہ جو بلاکس ہیں ان میں ہمیں ایک جانب ترکی نظر آیا، ایران نظر آیا، ملیشیا نظر آیا، اور پھر دوسری جانب ان خلیجی ممالک میں سعودی عرب اور اس کے ساتھی ہیں۔ تو یہ ڈیوائیڈ ایک تو بہت بڑی ہو گئی ہے۔ دوسرا، اس ڈیوائیڈ کے ساتھ ساتھ یہ جو ترکی والا معاملہ ہے، اس معاملے میں یہ خط TRT ورلڈ نے دکھا دیا ہے۔ اس خط میں یہ کہا گیا ہے کہ میں آپ کو اس کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا اس خط کا پڑھ کے سناؤں۔ Turkey has continued to push and provoke near Sirte and has deployed navy vessels off the coast. Our analysis is that this is being done very deliberately to bait Egypt into entering, and right now Egypt is seriously considering it. اب یہ جو معاملہ ہے جہاں امریکہ کو اس میں انوالو کیا جا رہا ہے UAE کی جانب سے، یہ کلیئر دکھا رہا ہے کہ ایک ڈیوائیڈ ہے۔ یہ ڈیوائیڈ ہمیں نظر آئی تھی سعودی عرب جب کھڑا ہوا تھا اس سہ ملکی اتحاد کے سامنے، جس میں ملیشیا، کوالالمپور میں جو سمٹ ہوا تھا، ترکی اور ایران موجود ہیں، دوسری جانب یہ عرب ملکوں کا بلاک موجود ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ اس وقت ایران پر پابندیوں کی بات ہو رہی ہے کہ وہ لگائی جائیں، کیونکہ اکتوبر میں یہ پابندیاں ختم ہونے جا رہی ہیں۔ 2023 میں ترکی پر جو پابندیاں لگی تھیں وہ پابندیاں ختم ہونے جا رہی ہیں، اور یہ ملک مل کر اس خطے میں، ترکی ان پابندیوں کے خاتمے کے بعد تیل کے ذخائر سے مالا مال ملک ہو سکتا ہے۔ ترکی ایک بہت بڑی اقتصادی طاقت بن کر یورپ، امریکہ، ان سب کے لیے جو عالمی طاقتیں ہیں، اور خاص طور پر جو مسلم مخالف عالمی طاقتیں ہیں، ان کے لیے خطرہ بن سکتا ہے۔ ترکی ایک پورے مسلم بلاک کو جو ہے وہ لیڈ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اپنی معاشی طاقت کے ساتھ، اپنی عسکری طاقت کے ساتھ، اپنی ٹیکنالوجی اور تعلیم کے ساتھ ترکی جو ہے وہ آگے بڑھ سکتا ہے۔ یہ عرب دنیا میں اس نہیں دیکھا جا رہا ایک کامیابی کے طور پر، اور اسے عرب دنیا کے جو ممالک ہیں وہ اپنے لیے خطرہ سمجھ رہے ہیں۔ ایران پر پابندیاں لگیں، ایران کو روکا جائے، ترکی پر پابندیاں لگیں اور ترکی کو روکا جائے، ورنہ ترکی صورتحال بگاڑ دے گا، امریکہ کے لیے مشکلات پیدا ہو رہی ہیں۔ یہ جو ہم مسلمان ملکوں کی سیاست ہے، اس سیاست میں کلیئر نظر آ رہا ہے کہ ہم بجائے اس کے کہ ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہوئے تمام مسلم ممالک آگے بڑھیں، اس وقت آپ کو جو نظر آ رہا ہے، کچھ دنوں کی بات ہے، میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی آپ کو بتایا کہ اسرائیل ابھی ذرا سا اس میں بریک لگا ہے، لیکن اینیکسیشن پلان پر آگے بڑھے گا، ہمیشہ آگے بڑھا ہے۔ تو یہ بھی سلطنت عثمانیہ کے خاتمے کے بعد ہوا تھا۔ تو مسلم ممالک کا یہ بلاک آگے بڑھ کر ترقی کے راستے پیدا کر سکتا ہے تمام مسلم ممالک کے لیے، لیکن دوسری جانب ان ممالک سے خوفزدہ جو ہمارے ہی مسلمان ممالک ہیں، وہ اپنا ایک دوسرے کا راستہ روک رہے ہیں، اور ہماری یہ ڈیوائیڈ جو ہے وہ بڑی کلیئر نظر آ رہی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم اپنا فائدہ دیکھ سکیں،
ہم اپنی بہتری دیکھ سکیں، ہم یہ جو غیروں پر انحصار ہے، یہ عسکری معاملات میں ہو، ٹیکنالوجی کے معاملات میں ہو، یہ معیشت کے معاملات میں ہو، اسے کم سے کم کریں اور وہ برتری، وہ بہتری جو ہمیں اپنی نظر آ رہی ہے اس کی جانب بڑھیں۔ لیکن یہ جو چھوٹے چھوٹے سے ہمیں نظر آتے ہیں نا جھگڑے، گلی محلے کے جھگڑے، یہ بڑے ریئل ہوتے ہیں، یہ بڑے ہوتے ہیں، ٹرانسلیٹ ہوتے ہیں ملکوں کے جھگڑوں میں، اور بالکل جس طرح سے یہ گلی محلے کے جھگڑے ہوتے ہیں بالکل اسی طرح سے یہ ملکوں کے جھگڑے بڑے ہو کر کسی چودھری کو شکایت لگانے تک پہنچتے ہیں۔ یہاں وہ چودھری امریکہ ہے، اور یہاں جو لڑتے جھگڑتے مسلمان ممالک ہیں جن میں سے کوئی بھی بہت آگے بڑھ کر اس چودھری کو ٹکر دے سکتا ہے، ہم خود اس کا راستہ روک رہے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں ہدایت دے اور ہمیں جو بہتر ہے اس پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ میں نے یہ تمام چیزیں ایک اپنے انٹرنیشنل ریلیشنز کے استاد ہیں، ان سے یہ تمام باتیں کر کے اس ویلاگ کے لیے یہ تمام چیزیں سمجھ کے یہ چیزیں آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ دعا ہے کہ ہم اپنا بہتر جو ہے وہ دیکھ سکیں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں۔